साथ मिलके पढ़ने का अंदाज होगा, वहाँ मेरे साथ मिलके पढ़ने मिलके पढ़ेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह बुलंद आवाज़ से इंशाल्लाह माशाल्लाह। तो आइए देखता हूँ कि आप कैसे पढ़ते हैं मेरे साथ। सब मिलके बाबा से बुलंद हदीये दुरूद पाक हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत में पेश करते हैं। तो आइए सब मेरे साथ मिलके शामिल हो जाइए, पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह मुसल्लम अलैक या हबीब अल्लाह पढ़े सल्लल्लाहु अलैक या सल्लम अलैक या हबीब अल्लाह। देखना मरने की तरफ दे जीने की तरफ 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 देखना मरने की तरफ दे जब चोट लगे दिल को मदीने की तरफ दे जब चोट लगे दिल को मदीने की तरफ दे बड़े सरदार हो अलैक या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैक या हबीब अल्लाह। ऐसे नहीं भरा हुआ मजमा है, आप सब लोग उर्दू जानते हैं ना, कौन कौन जानते हैं कौन कौन जानते हैं उर्दू, कौन कौन जानते हैं जरा हाथ उठाओ, माशाल्लाह माशाल्लाह जानते हैं जानते हैं जानते हैं। तो कोई ट्रांसलेशन वगैरह की जरूरत नहीं है ना, नहीं ना नहीं ना नहीं ना, तो मिलके पढ़ेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और बुलंद और बुलंद और बुलंद और बुलंद और बुलंद, अपने दोनों हाथों को बुलंद करिए, नहीं सब लोग बुलंद नहीं, सब लोग इंशाल्लाह इंशाल्लाह। यहाँ से आवाज देंगे ना मदीने तक सुनना चाहिए, सुनना चाहिए, सुनना चाहिए, ऐसे आवाज दें, मुझे पता है फिजिकली तौर पे, लेकिन हार्ट से जब बोलेंगे ना दिल से तो मदीने तक जरूर पहुंचेगा इंशाल्लाह, नहीं हम सब लोग आशिक रसूल है, आशिक रसूल है, इसीलिए तो हम यहाँ पे बैठे हैं माशाल्लाह, तो दिल से इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो आइए सब मेरे साथ मिलके पढ़ेंगे, पढ़िए सल्लल्लाहु अलैक या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैक या हबीब अल्लाह। अभी आप सिर्फ पढ़ेंगे, पढ़िए सल्लल्लाहु अलैक या रसूल वसल्लम अलैक या हबीब अल्लाह। फिर भी आवाज इतनी नहीं आई, अभी मैं कोशिश करता हूँ कि आप सब मिलके पढ़ेंगे, पीछे वाले भी मिलके पढ़ेंगे, सामने वाले भी मिलके पढ़ेंगे पढ़ेंगे ना, पढ़िए सल्लल्लाहु अलैक या
یا رسول اللہ حبیب اللہ. تو آئیے تو آئیے تو آئیے تو آئیے سب سے پہلے سب سے پہلے سب سے پہلے سب سے پہلے آپ سب کو میں ایک بات کہہ دینا چاہتا ہوں. ماشاء اللہ آج کی رات ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ثناخوانی میں گزرنے والے ہیں, تو کتنے خوش نصیب ہیں نا, خوش نصیب ہیں الحمدللہ, خوش قسمت ہیں. پتہ نہیں کون یہ وقت دوستوں کے ساتھ بات چیت میں ضائع کرتا ہوگا, کون گھر میں سو رہا ہوگا, پتہ نہیں کوئی کسی کام میں بزی ہو, کوئی اور کام میں بزی ہو, کچھ بھی ہو, لیکن الحمدللہ دیکھیے سرکار کا کرم ہے کہ نہیں. ہم سب کو کیا ملا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ثنا خوانی کرنے اور سننے کی توفیق ملی. کتنی بڑی بات, بڑی بات ہے کہ نہیں؟ کس کا کرم ہے؟ سرکار کا کرم. ان شاء اللہ ہم یہاں آئے ہیں تو یہاں سے کچھ حاصل کر کے جائیں گے, جائیں گے نا ان شاء اللہ. یہاں آئے ہیں تو یہاں سے ہمارا لائف چینج کرنا یہ صرف سننے اچھا پڑا اچھا ہے یہ بول کے جانے کی محفل نہیں ہے, یہاں سے لائف چینج ہو سکتا ہے, ایسی محفل ہے. تو انشاءاللہ اچھے دل کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی دیکھے یا نہ دیکھے اس میں کوئی پرابلم نہیں, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھ رہے ہیں, رسول اللہ ہمیں دیکھ رہے ہیں کہ نہیں؟ اس ایمان کے ساتھ اس عقیدے کے ساتھ یہاں پہ بیٹھیں گے انشاءاللہ, اور میرے ساتھ سب مل کے پڑھیں گے, پڑھیں گے انشاءاللہ. سب لوگ کھانا کھا کے آئے نا, کون کون نہیں کھائے؟ سب لوگ کھائے, نہیں نا؟ مجھے پتا ہے سب لوگ نہیں کھائے. ابھی انشاءاللہ پروگرام کے بعد کھائیں گے, لیکن کھانے سے کوئی نہیں بنتا. جس کے دل میں عشق رسول ہے نا, جس کے دل میں عشق رسول ہے وہ جھوم کے پڑے گا انشاءاللہ. آئے گی نہیں؟ عاشق کو کھانے کی ضرورت نہیں پڑتی, عشق رسول کافی ہے, تو مل کے پڑیں گے. سرکار کی آمد. آپ سب کو کہنا ہے مرحبا. کیا کہنا ہے؟ میرے خیال سے یہاں پہ فرسٹ ٹائم ہو رہا ہے نا, مردہ کا ٹھیک ہے. آپ کو رولس اینڈ ریگولیشن بتا دوں پہلے. اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر, سرکار کی آمد مرحبا. کنڈا جانتے ہیں؟ ಕನ್ನಡ ನೀ ಎಲ್ಲರೂ ನಿಮ್ಮ ಎರಡು ಕೈಯನ್ನು ಎತ್ತಿ ಹೇಳಬೇಕು ಇನ್ಶಾಲ್ಲಾ ಮರ್ಹಬಾ ಇನ್ಶಾಲ್ಲಾ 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 ಮುಜೆ ಥೋಡಾ ಬಹುತ್ ಆತಾ ಹೈ ಸರ್ಕಾರ್ ಕಿ ಆಮದ್ ಮರ್ಹಬಾ. ابھی صرف 40% ہوا, 40% اور 60% چاہیے مجھے. اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سرکار کی آمد. ابھی 70% اور چاہیے, اور چاہیے, ایسے نہیں, ایسے نہیں. ماشاء اللہ جتنے بیٹھے ہیں یہاں سے لے کے وہاں تک بیٹھے ہیں سب ہاتھ اٹھائیں گے انشاءاللہ. آئیں گے نہیں؟ رسول اللہ کے سامنے ہم سب ایک ہیں, رسول اللہ کے سامنے ہم سب کیا ہیں؟ ایک ہیں. تو رسول اللہ دیکھ رہے ہیں ایمان کے ساتھ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سرکار کی آمد مرحبا, دار کی آمد مرحبا, آقا کی آمد مرحبا, داتا کی آمد مرحبا. ماشاءاللہ ابھی لگتا ہے کہ سنیوں کی محفل ہے, ابھی لگتا ہے عاشقوں کی محفل. ایسے مل کے پڑھیں گے انشاءاللہ, پڑھیں گے نا. مجھے رنگ دے, مجھے رنگ دے, مجھے رنگ دے, مجھے رنگ دے, مجھے اپنے رنگ میں رنگ دے, مجھے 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 اپنے رنگ میں رنگ دے, مجھے رنگ دے, مجھے رنگ دے, مجھے رنگ دے, مجھے رنگ دے, مولا رنگ دے, مولا رنگ دے, مولا رنگ دے, مولا رنگ دے, مجھے اپنے رنگ میں رنگ دے, مجھے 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 اپنے رنگ میں رنگ دے, مجھے رنگ دے, مجھے رنگ دے, مجھے رنگ دے, مجھے رنگ دے, مولا رنگ دے, مولا رنگ دے.
माशा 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 माशा।